मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। हज़रत उमर फ़ारूक की शहादत का कौन सा दिन था? कुछ उलमा कहते हैं इसमें बहुत इख्तलाफ है हज़रत उमर की शहादत के दिन के बारे में। वजह उसकी यही है कि सहाबा कराम किसी की विलादत और शहादत के दिन को वैल्यू नहीं देते थे। सहाबा कराम उन दिनों को वैल्यू देते थे जो शरीयत ने मुतय्यन किए हैं। ये तो हम लोगों ने गैर मुस्लिमों से तरीक़े सीखे हैं, गैर मुस्लिमों से तरीक़े सीखे हम लोगों ने कि भाई फ़लाँ दिन बड़ा है, फ़लाँ दिन छोटा है, फ़लाँ फ़लाँ पैदा हुआ था। इस्लाम में ऐसा कुछ नहीं है। देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन पीर का दिन था ना। आपकी विलादत का दिन कौन सा था? पीर का, सही हदीस में। लेकिन आपने मुक़द्दस दिन जुम्मे को करार दिया। हालांकि यहूदियों के लिए हफ्ता था, ईसाइयों के लिए इतवार था। यहूदी पुरानी कौम, उसके बाद ईसाई आए, उसके बाद मुसलमान आए, तो हमारे लिए तो पीर बनता था, वैसे भी पीर बनता था ना। और नबी का विलादत का दिन भी था, लेकिन इसके बावजूद जुम्मा कर दिया गया, पीर नहीं किया, ताकि लोग ऐसा ना हो कि विलादत के दिनों को मुक़द्दस मानना शुरू कर दें। तो इस्लाम में किसी की तारीख़ का, पैदाइश का दिन और वफ़ात का दिन की कोई वैल्यू नहीं है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पीर का रोज़ा भी रखा है ताकि ये कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाए कि मेरा यौम विलादत ईद का दिन नहीं हो सकता। उसको ईद मिलादुन नबी नहीं कह सकते, क्योंकि वो रोज़ा और ईद जमा नहीं होते। समझते हो कि नहीं समझते? टेक्निकल बातें हैं, इसको समझ लो अच्छी तरीके से। तो इसलिए किसी के कोई भी तारीख़ विलादत हो, कोई भी तारीख़ पैदाइश हो, हमने क्या करना है? हमने ना सालगिरह मनाना है, ना बरसी मनानी है। अच्छा, बाज़ उलमा ये तहरीक चला रहे हैं कि हज़रत उमर की शहादत के दिन सरकारी छुट्टी हो, तो हम उन उलमा की बात की तायीद करते हैं। सवाल पैदा होता है कि हम उनकी तायीद क्यों कर रहे हैं, जब हम खुद मान रहे हैं कि किसी की शहादत का दिन या विलादत के दिन इसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो फिर हज़रत उमर की शहादत के दिन को हम छुट्टी क्यों? वजह उसकी है कि भाई हम तो कह रहे हैं किसी भी दिन छुट्टी नहीं होनी चाहिए। लेकिन ये अजीब बात है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनसे मोहब्बत भी हमारे ईमान का जुज़ है। उनकी शहादत के दिन या हज़रत हुसैन की शहादत का दिन, इनको तो आप छुट्टी के दिन करार दे रहे हो, फिर हज़रत उमर के करार नहीं दे रहे, तो ये फिर नाइंसाफ़ी है। उसूली तौर पर तो कोई दिन यकम मुहर्रम से लेके 29 और 30 ज़िलहिज्जा तक किसी की विलादत या पैदाइश में किसी का दिन भी ना छुट्टी होनी, कोई छुट्टी का दिन नहीं है। लेकिन अगर किसी दिन पे छुट्टी कर रहे हो तो फिर दूसरे सहाबा को भी तो वैल्यू दो ना। तो जो उलमा कह रहे हैं ना हज़रत उमर के यौम शहादत पे छुट्टी होनी चाहिए, वो इस बेस पे कह रहे हैं कि जब आप सैयदना हुसैन या हज़रत अली की शहादत के दिन को छुट्टी का दिन करार देते हो, तो अहले सुन्नत वल जमात के यहाँ हज़रत अली से मोहब्बत भी ईमान का जुज़्व है, लेकिन हज़रत उमर की फजीलत सैयदना अली से ज़्यादा है। और इस बात को हज़रत अली भी मानते थे कि हज़रत उमर की फजीलत सैयदना अली से ज़्यादा है। तो जो उलमा कह रहे हैं ना कि हज़रत उमर के यौम शहादत पे छुट्टी होनी चाहिए, वो इस बेस पे कह रहे हैं कि या तो किसी भी दिन छुट्टी ना हो, लेकिन जब हो रही है तो फिर उन दिनों में हो रही है, तो फिर इन दिनों में भी हो। समझते हो कि नहीं समझते? इसकी मैं एक मिसाल देता हूँ। एक केस आया मेरे सामने कि किसी खातून ने शरई पर्दा किया अपने देवर से, देवर से पर्दा कर लिया। तो दूसरे देवर को, वो जो देवर जिससे पर्दा किया ना, उसको बड़ा एतराज़ था कि ये मुझसे पर्दा कर रही है। तो मेरे पास केस आया, मैंने बहुत डांटा। मैंने कहा भाई औरत पर लाजिम है कि अपने देवर से पर्दा करे। खातून से पूछा गया, उसने कहा मैंने शरीयत की वजह से किया है ऐसा। तो मैंने उनके देवर को बोला, मैंने कहा भाई ये जब आपसे पर्दा कर रही है तो आप क्यों मजबूर कर रहे हो उसको, ये तो शरीयत के हुक्म समझ के कर रही है। उसने बड़ी अच्छी बात की, उसने कहा कि ये मेरे से कर रही है, दूसरे भाई से नहीं कर रही। अब बात समझ में आई? मैंने कहा बात तो माकूल। कह रहे अगर शरीयत की वजह से कर रही है तो दोनों से करे ना, उससे नहीं कर रही, मुझसे कर रही है, इसका मतलब मेरे पर गोया बज़बान हाल इल्जाम लग रहा है कि ये बंदा 2 नंबर है, ये खराब है। तो शरीयत की वजह से अगर हम कर रहे हैं तो भाई फिर औरत कर रही है तो फिर सारे देवरों से पर्दा करें ना, ये वाले से कर रही है, वो वाले से नहीं कर रही है। या तो चलो कोई बूढ़ा हो गया बहुत ज्यादा, वो एक अलग बात है। तो ये बात उस देवर की बिल्कुल माकूल थी, एतराज बिल्कुल माकूल था। तो इसी तरह मेरे भाई हम ये कहते हैं कि इस्लाम में ना किसी का यौम विलादत मनाया जाएगा, ना किसी का यौम शहादत। असल तो यही है। लेकिन अगर मना रहे हो तो फिर ये क्या कि फलां का मनाओ फलां का नहीं मनाओ, इसका मतलब फलां को वैल्यू दे रहे हो, फलां को आप बिल्कुल वैल्यू नहीं दे रहे। तो वो इस बेस पर मुतालबा करते हैं कि हजरत उमर का यौम शहादत
چھٹی کا دن ہونا چاہیے. ورنہ اصولی طور پر جو میں نے مسئلہ بیان کیا, اسلام میں نہ برسی ہے نہ برتھ ڈے ہے, یوم ولادت ہے ہی نہیں. اسلام نے خود ہمیں تاریخیں بتا دی ہیں کہ ان دنوں میں تم نے یہ کام کرنے ہیں. تو اسلام نے ہمیں بتا دیا بھائی 10 محرم کا دن روزہ رکھنے کا دن ہے. 10 محرم کا دن کیا ہے؟ روزہ رکھنے کا دن ہے. یہ ایک مقدس دن ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے؟ اس کے بعد سفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, جمادی الاول. اب ربیع الاول میں لوگ عمرہ کر رہے ہوتے ہیں, اس کو زیادہ فضیلت سمجھتے ہیں, یہ بدعت ہے. ربیع الاول میں عمرے کا وہی ثواب ہے جو سفر میں عمرے کا ثواب ہے. اگر آپ اس میں زیادہ ثواب سمجھ کے کریں گے تو یہ عمل بدعت بن جائے گا, کیونکہ کسی صحابی, تابعی یا پیغمبر سے ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے ربیع الاول میں عمرے کا زیادہ اہتمام کیا ہو کہ جی ربیع الاول آ رہا ہے تو ہم اس میں زیادہ اہتمام کریں گے. بعض لوگ سمجھتے ہیں ربیع الاول کے مہینے میں روضہ رسول پہ حاضری کا زیادہ ثواب ہے, تو یہ بھی غلط ہے. نہ کوئی ہمیں حدیث ملتی ہے کہ ربیع الاول میں آپ روزے پہ حاضری دیں گے تو زیادہ ثواب ملے گا, نہ کسی صحابی کا عمل ہے. صحابہ کی نظر میں روزے پہ حاضری محرم ہو, سفر ہو, ربیع الاول ہو, ربیع الثانی ہو, ان تمام مہینوں میں برابر تھی. کسی مہینے کو انہوں نے ویلیو نہیں دی. عرب لوگ حیران ہوتے ہیں کہ ربیع الاول میں روزہ رسول پر اتنے انڈین پاکستانی آ کے جمع ہو جاتے ہیں, یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ وہ سعودی عرب والے اور عرب حیران ہوتے ہیں کہ بھائی یہ پورے سال اتنا رش نہیں ہوتا, ربیع الاول میں روزہ رسول پہ اتنے پاکستانی آتے ہیں. تو ان کو پھر ہم بتاتے ہیں کہ بھائی یہ پاکستانیوں کا عقیدہ ہے کہ ربیع الاول میں روزے پہ حاضری پہ زیادہ ثواب ملے گا. تو حیران ہوتے ہیں کہ یہ کون سی حدیث سے نکالا ان لوگوں نے مسئلہ, سمجھ میں نہیں آ رہی بات, میرا خیال ہے. تو کسی مہینے میں عمرہ کرنا یا نبی کے روزے پہ حاضری دینا زیادہ ثواب ہے یا نہیں, یہ قرآن و سنت سے ثابت ہوگا تو ہم مانیں گے, اپنی طرف سے نہیں کر سکتے. تو رمضان میں آتا ہے ہمیں کہ رمضان میں عمرہ حج کے برابر ہے. یہ بھی مبالغتاً تشبیہ دی جاتی ہے, 100% حج کے برابر نہیں ہو سکتا کیونکہ حج حج ہے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت کو بیان کرنے کے لیے کہ گویا حج کے برابر ہے. آگے پھر علماء کی اس پہ بحث ہے, اس حدیث کا کیا مطلب ہے, ابھی میں اس میں نہیں جاتا. بتانے کا مقصد یہ کہ رمضان میں عمرہ یہ بہرحال دوسرے مہینوں سے زیادہ ثواب. تو اگر آپ رمضان میں عمرہ کر رہے ہیں, رمضان میں روزے رسول پہ حاضری کر دے رہے ہیں, اس بیس پہ کہ رمضان میں عبادت کا ثواب بڑھ جاتا ہے, تو پھر روزہ رسول پہ حاضری کا ثواب بھی بڑھے گا اور مسجد نبی میں حاضری کا ثواب بھی بڑھے گا رمضان میں. لیکن ربیع الاول, محرم, سفر یہ ثواب کے لحاظ سے ایک جیسے ہیں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو اس لیے جب آپ نے عمرہ کرنا ہو تو اسپیسیفک ربیع الاول کا انتظار نہ کیا کریں. آپ سفر میں چلے جائیں, محرم میں چلے جائیں, آپ ربیع الاول میں چلے جائیں, آپ ربیع الثانی میں چلے جائیں, برابر ہے. اگر آپ ربیع الاول میں اس نیت سے گئے کہ مجھے ثواب زیادہ ملے گا تو ثواب کے بجائے گناہ ملے گا, کیونکہ آپ نے ایسی چیز اسلام کی طرف منسوب کر دی جس کی اسلام میں کوئی دلیل نہیں ہے. تو پھر یہ بدعت ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ پھر وہی بات جو میں نے بھی پورے بیان میں کہی ہے کہ کوئی لوگ آپ کو کہیں گے یوں ایسے, آپ بولو بھائی ہم لکم دینکم ولی دین. وہ گرین چینل والے کرتے ہیں تو ان کو کرنے دیں, ان کا مسلک ہے, تو ہمارا مسلک یہ بولو نہیں ہے. تو آپ ایک فیصلہ کرو, گرین یا وائٹ, ایک طرف آ جاؤ. آپ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ تو ہماری نظر میں سارے مہینے برابر ہیں. رمضان میں زیادہ ثواب ہے, رمضان میں تو ہر عبادت کا ثواب کئی گنا بڑھ جاتا ہے, تو عمرے کا بھی ثواب بڑھے گا, ظاہر ہے. تو یہ برسی نہیں ہے اسلام میں, نہ یوم ولادت ہے یا نہ یوم وفات ہے. ہاں تو اسلام نے کیا کیا کہ رمضان کا مہینہ رکھا, ربیع الاول کا نہیں رکھا, ربیع الثانی کا نہیں رکھا, جمادی الاولی, جمادی الثانی, رجب, شعبان, رمضان کا پھر مقدس مہینہ. پھر اسلام نے ہمیں یکم شوال کا مقدس دن قرار دیا, وہ عید کا دن ہے, وہ بھی نہ کسی کی ولادت نہ کسی کی وفات. پھر 10 ذی الحجہ بقرعید کا دن ہے, وہ بھی نہ کسی کی ولادت نہ کسی کی وفات, وہ ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کا دن ہے. پھر یکم محرم اسلامی سال کی ابتدا ہو رہی ہے اور سال تبدیل ہو رہا ہے, تو اسلامی سن ہجری کی ابتدا بھی ولادت سے نہیں رکھی بلکہ نبی کے ہجرت کے دن سے رکھی ہے, جس دن آپ نے قربانی دی, کوئی عمل کیا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیا نا, ہجرت کی, اس کو پہلا سال اسلامی قرار دیا گیا ہے, تاکہ جب وہ آئے تو ایک موٹیویشن ملے کہ بھائی قربانی ہے, قربانی دی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو اسلام میں نہیں ہے بھائی یہ ولادت اور وفات کے دن. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ دیکھو اسلام وہ ہے جو اللہ رسول نے بتایا, اپنی طرف سے چلو گے نا تو ٹکا بھی نہیں ملے گا قیامت کے دن. اخپل طریقے سے آپ اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو گے, اللہ راضی نہیں ہوگا.
اللہ راضی نہیں ہوگا. حضرت عمر کہتے ہیں ایک واقعہ ہے کہ ایک پادری کو دیکھا جو رو رو کے نا نالیاں پڑ گئی تھیں, سوکھا ہو گیا تھا بالکل دبلا. حضرت عمر اس کو دیکھ کے رو پڑے, کہا کہ دنیا میں بھی اپنے آپ کو عذاب میں ڈالا, آخرت میں بھی عذاب میں, کیونکہ دین برحق کو فالو نہیں کر رہا, اپنی طرف سے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کر رہا ہے. آپ نے ایسے ہندو دیکھے ہوں گے جنہوں نے منتیں مانی بھی ہیں, کپڑے نہیں پہنتے, کھانا پینا چھوڑ دیا, سر منڈاتے ہیں. بدھسٹ کو میں نے دیکھا ہے ایسے, زندگی بھر کا عذاب, شادی نہیں کرتے, تو اپنے آپ کو ایک ٹینشن میں ڈال دیا, اور نیت یہ کہ بھگوان ہم سے خوش ہوگا. حالانکہ خدا خوش نہیں ہوتا کہ آپ سر منڈا کے گھومتے رہیں, کھانا پینا چھوڑ دیں اور آپ شادی بھی نہ کریں. کچھ ہوتے ہیں نا, ہندوؤں میں بھی ہوتے ہیں, بدھسٹ میں بھی ہوتے ہیں. ایک یوٹیوب پہ میں نے ویڈیو دیکھی, ایک ہندو کے جو پنڈت تھے انہوں نے کرالنگ کر کے سفر کیا پتہ نہیں کتنے کلومیٹر دور, اور کہا ہم نے منت مانی ہے کہ پیدل نہیں جاؤں گا, کرالنگ کر کے. وہ دہلی میں پتہ نہیں کون سے مندر میں, اتنا لمبا سفر. تو کیا آپ سمجھتے ہو کہ اللہ اس عمل سے خوش ہوگا؟ آپ نے اپنی دنیا کو بھی عذاب میں ڈال دیا اور آپ نے اپنی آخرت بھی برباد کر دی. چند صحابہ نبی کی خدمت میں آئے حضرت عائشہ کے گھر, تو انہوں نے نبی کا عمل پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا عمل کرتے ہیں. حضرت عائشہ نے بتایا کہ آرام بھی کرتے ہیں, تہجد بھی پڑھتے ہیں, کھاتے بھی ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں. انہوں نے کہا وہ تو پیغمبر ہیں بھائی, ان کے تو سارے اگلے پچھلی خطائیں معاف ہیں, ہم پوری رات عبادت کریں گے, سوئیں گے نہیں. اور ایک نے کہا میں گوشت نہیں کھاؤں گا, گوشت کھاتا ہے انسان کے جسم میں طاقت آتی ہے, گوشت میں لذت بھی ہے, میں خدا کی خاطر سبزیوں پہ گزارا کروں گا. اصل لذت گوشت میں ہے سبزیوں میں؟ ابے کیا ہو گیا, بول لو نا. میں بھی تو, اصل لذت تو گوشت میں ہے, پروٹین کس میں ہے؟ چہرے پہ جو چمک پیدا ہوتی ہے سبزیاں کھانے سے نہیں ہوتی, گوشت کھانے سے ہوتی ہے. آپ کی آواز میں جو طاقت, میری آواز میں بھی طاقت نہیں, بول بول کے آدھا ہو گیا ہوں میں, گھنٹے سے بول رہا ہوں, 2 گھنٹے سے. تو ورنہ جو آپ کی آواز میں طاقت پیدا ہوتی ہے وہ ککڑی کھیرے سے ہوتی ہے, یہ گوشت سے ہوتی ہے. اچھا مجھے ایک بات بتاؤ, گوشت خور جانور دھاڑتے ہیں یا سبزی خور جانور دھاڑتے ہیں؟ سبزی کھانے والے بکری دمبا کبھی دھاڑتے ہوئے دیکھا ان کو؟ یوں کر کے بکری بول رہی, کبھی دیکھا آپ نے؟ اور شیر کی دھاڑ چڑیا گھر میں بھی دیکھ لو گے نا, حالانکہ چڑیا گھر میں وہ پورے نیچرل ماحول میں ہوتا نہیں, وہ پراپر طریقے سے دھاڑتا نہیں ہے, لیکن ڈر جاتا ہے آدمی. اگر چڑیا گھر میں پیچھے زو میں کہیں پیچھے شیر کھڑا ہوا, آپ یہاں, اور ایک دم دھاڑ کی آواز ہے, بندہ 2 منٹ کے لیے لڑک جاتا ہے. تو یہ جو دھاڑتا ہے, کتا غراتا ہے, کیسی آواز ہوتی ہے نا اس کی, پاورفل. بلی جب جھپٹنے کے لیے تیار ہوتی ہے, غراتی, کیسی خطرناک آواز ہوتی ہے. تو کیا سبزیاں کھا کے ہوتی ہے؟ یہ تمام گوشت خور مخلوق میں اللہ نے ایک دہشت رکھی ہے, ایک وحشت رکھی ہے, آواز میں پاور رکھی ہے, چال میں پاور. چیتے کی چال دیکھیے کیسی ہوتی ہے. تم لوگ کو نہیں غیرت آئے گی, تم لوگ کو نہیں غیرت آئے گی یار, تم لوگ کو نہیں بات سمجھ میں آئے گی. چیتے کی چال دیکھی ہے, اسٹائل دیکھو چیتے کا یار. چیتا ایک ویژن بناتا ہے, بیٹھا ہوتا ہے, 20 ہرن اس کے سامنے سے گزرتے ہیں, وہ ہر ایک سے دل نہیں لگاتا. پہلے وہ ایسے نہیں چھچوروں کی طرح بھاگنا شروع کر دے کبھی اس ہرن کے پیچھے, وہ نہیں آئے تو چلو یہ والا ہرن, یہ نہیں آئے یہ تو گلی ڈنڈا کھیل رہا ہے ایک طرح سے. ایسا نہیں کرتا چیتا, کیونکہ گوشت خور ہے نا, تو ہر کام خاندانی طریقے سے ہوگا. چیتے پہ ایک پوری ڈاکومنٹری آپ دیکھیں, گوروں نے بنائی ہے. چیتا کیا کرتا ہے, پہلے تمیز سے بیٹھے گا, 20-30 ہرن قریب سے گزر رہے ہیں, چھچوروں کی طرح ہر ایک کے پیچھے نہیں بھاگے گا کہ پکڑن پکڑائی شروع ہو جائے, کبھی وہ کبھی وہ. پہلے بیٹھ کے نا کافی دیر تک ایک ویژن بناتا ہے, دیکھتا ہے یار کون سا والا میرے لیے سوٹیبل رہے گا, کس میں مال زیادہ ہے اور ریٹس کم ہیں اس کے. ریٹ کا مطلب محنت کم ہے, تو پہلے وہ اس کی سلیکشن کرے گا. پھر اپنا ڈسٹینس ناپتا ہے, کیونکہ اس نے چند سیکنڈ اتنی اسپیڈ سے بھاگتا ہے, چند سیکنڈ ہوتے ہیں کہ اگر وہ مزید اس اسپیڈ سے چند سیکنڈ مزید بھاگے تو ہارٹ اٹیک سے مر جائے وہ, کیونکہ اس کی اسپیڈ چند سیکنڈ کے لیے بہت تیز ہوتی ہے. اس میں اگر اس کا ہدف اس کے ہاتھ سے نکل جائے تو چیتا اتنی انرجی یوٹیلائز کر چکا ہوتا ہے کہ دوبارہ پھر چیتے کے بچنے کے امکان نہیں ہوتے. لہذا اس کے پاس ٹائم کم اور مقابلہ سخت ہوتا ہے, اس لیے وہ پلاننگ کرتا ہے, بیٹھتا ہے ایسے کر کے نا. تو پھر اس کا دل ایک ہرنی پہ آتا ہے, کہتا ہے یار یہ میرے لیے, اس میں مال بھی اچھا ہے, اس کی اسپیڈ بھی مجھے کم لگ رہی ہے, ٹھیک ہے نا, اس کی اسپیڈ بھی کیا لگ رہی ہے تھوڑی, وہ والا تو بہت اسپیڈ سے نکل لے گا, وہ مجھے ڈاش دے جائے گا.
काफ़ी देर गौर व फिक्र करके, आप यूट्यूब पे सर्च करें, पूरी गोरों की इस पे तहकीक है, काफ़ी 1-2 घंटे बाद दफ़ा प्लानिंग में लगा देता है वो। उसके बाद जब वो हदफ बनाता है कि ये है जिसको मैंने शिकार करना है, फिर जब आहिस्ता आहिस्ता पहले चलता है उसकी तरफ, दाएं बाएं हिरन आए उनको देखता नहीं है, क्योंकि वो इसको छिछोरा काम समझता है कि जब दिल किसी एक को दिया है तो दाएं बाएं नज़र नहीं उठानी। आज लड़कों को देखो, मोहब्बत के दावे किसी और से हो रहे हैं, नंबर किसी और का है, बैलेंस किसी और के मोबाइल में डलवा रहा है, शादी के वादे किसी और से कर रहा है। ये छिछोर बना है कि नहीं है? तो ये वो लोग हैं जो गोश्त नहीं खाते। तो चीता क्या करता है, जब पूरी फुल प्लानिंग के बाद फिर वो दौड़ता है उसकी तरफ। फिर उसकी चाल देखो यार, क्या खूबसूरत चाल होती। पहले आराम से जाता है, दाएं बाएं हिरन गुजर रहे हैं, उनको लिफ्ट ही नहीं कराता, कहते नहीं भाई हमने बड़ी प्लानिंग करके उसको हदफ बनाया। फिर प्लानिंग करता है कितनी देर आहिस्ता चलना है, कितनी देर दरमियानी स्पीड से, और कितनी देर इतनी स्पीड से कि वो लास्ट है बस, उसके बाद अगर निशाना खता हो गया तो मैं मर जाऊंगा। ये पूरी प्लानिंग करके फिर जो भागता है और वो कलाबाजी, उसके ऊपर जंप लगा के उसको जो गर्दन से पकड़ के ईद मिलता है, फिर उससे 3-4 कलाबाजियां खाता है, फिर खुद भी खाता है और जंगल के सारे जानवर उसका बचा हुआ खाते हैं। ये काम गोश्त खोरों का है, सब्जी खोरों में ये सलाहियत नहीं होती। इसलिए इस्लाम ने हमें बकरीद पे भी गोश्त खिलाया, और अकीके में भी गोश्त खिलाया, वलीमे में भी गोश्त खिलाया, दम जो हम बकरीद में देते हैं उसमें भी क्या है, गोश्त है। तो बहाने से इस्लाम हमें गोश्त खिलाता है ताकि हमारे अंदर औसाफ गोश्त खोरों जैसे हों। लेकिन चूंकि हम इंसान भी हैं, इसलिए अल्लाह ने बताया कि ये दरिंदगी तुम्हारी जालिमों के खिलाफ होनी चाहिए, मजलूमों के खिलाफ नहीं होनी चाहिए। लिहाजा जो खुद जालिम है उसे गोश्त खाने का हक नहीं है। ये दहशत तुमने मुल्क दुश्मनों के खिलाफ निकालनी है, जालिमों के खिलाफ निकालनी है। अब चूंकि हम जालिम के खिलाफ नहीं लड़ते, सही जगह लड़ नहीं रहे हैं जहां लड़ना चाहिए, मुल्क के दिफा में नहीं लड़ रहे, तो फिर बीवी से लड़ रहे हैं, बच्चों से लड़ रहे हैं। बाप घर में आता है ऐसे जैसे चंगेज खान ने बगदाद पे हमला कर दिया है, बच्चे कांपना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे अब्बा को चाहिए गोश्त खाना छोड़ दे, क्योंकि गोश्त खाने से क़ुव्वत ग़ज़बिया बढ़ती है। समझता है कि नहीं समझता? और ये भी खूब अच्छी तरह समझ लो कि ज़्यादा शादियाँ जो करता है उसको भी गोश्त खाना पड़ता है। सब्जी पे आप 4 बीवियां नहीं रख सकते, सही बता रहा हूं मैं, ये हदीस से भी साबित है। एक सहाबी ने कहा कि मैं निकाह नहीं करूंगा, नबी के पास आया, या रसूलल्लाह मैं जब गोश्त खाता हूं मुझे ख्वाहिश पैदा होती है, निकाह का ख्याल पैदा होता है। तो वो रहबानियत की तरफ जा रहे थे कि मैं गोश्त छोड़ दूंगा ताकि मेरे दिल में जज्बात पैदा ना हो और अल्लाह अल्लाह करूं बैठ के, हदीस का मफहूम है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, हदीस का मफहूम कि हलाल चीज़ों को खुद पर हराम मत करो, खाओ गोश्त, और अगर ख्वाहिश पैदा होती है तो निकाह करो। समझते हो कि नहीं समझते हो? तो गोश्त ज़रूरी। अब तो डॉक्टर भी इसको प्रोमोट करना शुरू कर दिया भाई। ये जो मोटापा आता है ना, मैं गया हूँ तंजानिया के जंगलों में, वहाँ मैंने ऐसी कौम देखी है जो सिर्फ गोश्त खाते हैं, मोटापा नहीं है उनमें मोटापा नहीं है, लंबी लंबी उम्रें होती हैं उनकी। लेकिन जो चावल खाते हैं हर वक्त, चावल, बिरयानियाँ, पुलाव, तो वो थोड़े दिन में क्या हो जाते हैं भाई, देगों की बिरयानियाँ खाते खाते खुद देग बन गए। बस एक ढक्कन की देर है। समझ रहे हो? खाएं, मना नहीं किया आपको, लेकिन ज्यादा फोकस किसको करें आप? भाई डॉक्टर से पूछ लें, ऐसा ना हो गोश्त खा के मर जाए, कुछ और हो जाए। मैं तो एक मोटिवेशन के लिए बात कर रहा हूँ, बाकी डॉक्टर बताएगा आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना। मैं तो कोई और सवाल का जवाब देने लगा था, ये मुझे इधर पता नहीं किधर चला गया। मैं जवाब क्या दे रहा था? हाँ, तो मैं ये अर्ज कर रहा था कि देखो, अपनी मर्जी से शरीयत पे चलोगे ना तो कितनी ही कुर्बानी दे दो, अल्लाह के हाँ वो कुर्बानी कबूल नहीं है। तो साहबी आए नबी के घर में, देखा भाई आप तो आराम भी करते हैं और नमाज भी पढ़ते हैं, खाते भी हैं, रोज़े भी रखते हैं। उन्होंने कहा नहीं हम तो, एक साहबी ने कहा मैं हमेशा रोज़े रखूँगा, एक साहबी ने कहा बस सारी रात तहज्जुद पढ़ूंगा, एक ने कहा मैं गोश्त नहीं खाऊंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इत्तला मिली तो आप खुश नहीं हुए। होता तो ये ना कि आप फरमाते हैं माशाल्लाह भाई इतनी कुर्बानी वाले लोग पैदा हो गए, अल्लाह के लिए गोश्त खाना छोड़ देंगे, ये अल्लाह के लिए रात को सोना छोड़ देंगे, सुभान अल्लाह। ना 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 ना, आपने फरमाया कि मैं तो रोज़े भी रखता हूँ और नागे भी करता हूँ, मैं तो गोश्त भी खाता हूँ, मैं तो निकाह, एक साहबी ने कहा मैं निकाह नहीं करूँगा ज़िंदगी भर।
تاکہ اکیلا زندگی گزاروں اور اللہ اللہ کروں بیٹھ کے. یہی مطلب تھا نا. جب بیوی ہوگی بچے ہوں گے تو ٹینشنیں بھی آئیں گی نا. انہوں نے کہا نہیں, میں بیوی بچوں سے دور رہوں گا, اپنی خواہش ہی نہیں پوری کروں گا, اپنی خواہش کو میں کچل دوں گا. دیکھنے میں تو بڑا جذبہ ہے بھائی, کیا خیال ہے کہ آپ کے اندر ایک خواہش پیدا ہو رہی ہے, آپ کو میں نے پوری نہیں کرنی ہے وہ. لیکن اس جذبے کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند نہیں کیا. نارمل زندگی گزارو. آپ نے فرمایا میں تو نکاح بھی کرتا ہوں, اور میں تو روزے بھی رکھتا ہوں, ناغے بھی کرتا ہوں, اور میں تو رات کو آرام بھی کرتا ہوں, نیند بھی کرتا ہوں, اور نماز بھی پڑھتا ہوں. آپ نے فرمایا جو میرے طریقے سے ہٹ کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں, میرا امتی نہیں ہے, اور ظاہر ہے پھر اس کی بخشش قیامت میں نہیں ہوگی. اخپل طریقے سے اگر آپ قربانیاں دینا شروع کر دو گے, اس قربانی کی اللہ کے ہاں کوئی قدر نہیں. دیکھو ایک آخری مثال دے کے بات ختم کرتا ہوں. ہم رمضان میں روزہ رکھتے ہیں غروب آفتاب تک, غروب آفتاب کے بعد افطار میں جلدی کرتے ہیں. اگر کوئی فنٹر گیری شروع کر دے کہ میں نے جناب 15 گھنٹے کا روزہ رکھ لیا, سب نے رکھا, میں اللہ کی خاطر 1 گھنٹا اور بھوک برداشت کروں گا, تو ثواب ملے گا گناہ ملے گا؟ گناہ. بھائی جب تک اللہ نے کہا تھا بھوک ہے, اب اللہ نے پابندی ہٹا دی, تو اب اگر تو پانی نہیں پی رہا تو اس سے اللہ خوش نہیں ہوگا. اب یہ تیری اپنی بنائی ہوئی ہے. تو خوب سمجھ لو, بدعت جب ہم کرتے ہیں ہم اپنی طرف سے پیغمبر کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, ہم اپنی طرف سے اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, لیکن اللہ کہتا ہے کہ یہ تمہارا اپنا گڑا ہوا طریقہ ہے, یہ میں نے نہیں بتایا, لہذا اس سے میں خوش نہیں ہوں گا. پبلک میں واہ واہ ہو جائے گی مگر میں اس سے خوش نہیں ہوں گا. تو اس لیے ہم نے صرف وہ کرنا ہے جو اللہ رسول نے بتایا ہے. بدعت کے قریب نہیں جانا ہم نے, نہ ربیع الاول میں جانا ہے, نہ ہم نے محرم میں جانا ہے. سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے؟ کیوں جائز ہے کاروبار, جائز ہے. میں نے کہا کہ کاروبار کرو, مالی لین دین کرو, دعوتیں کرو, مسلک کی میں پوزیشن واضح ہونی چاہیے. بھائی ہم سنی ہیں, مسلک کو مرج نہیں کرنا ہم نے. سبیلیں جو چل رہی ہیں چھوڑ دیں, وہاں آپ نہ کھانا کھائیں, نہ کسی کو منع کریں, نہ خود جائیں. جو کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں, ان کا مسلک ہے بھائی. بہت سارے فرقے ہیں تو وہ بھی آپ بولیں بھائی ہم چونکہ سنی ہیں, ہم اہل سنت والجماعت ہیں. نبی نے فرمایا تھا 73 فرقے ہوں گے, ایک جنتی. تو ہمارا خیال یہ کہ جو اہل سنت والجماعت ہیں وہ جنتی فرقہ ہے. یہ جو کہتے ہیں نا ہمارا کوئی فرقہ نہیں ہے, تو میں پورا بیان اس پہ کر چکا ہوں, یہ ٹوپی ڈرامہ ہے. یہ جس نے دین پہ نہیں چلنا ہوتا وہ اس طرح کی باتیں کر رہا ہوتا ہے. تو بھائی ہم اہل سنت والجماعت ہیں, ہم حدیث کو بھی فالو کرتے ہیں اور صحابہ کو بھی فالو کرتے ہیں. تو صحابہ نے نہ یہ سبیلیں لگائی ہیں, نہ اس طرح کوئی یہ کام کیا, تو ہم نہیں کریں گے. جو کر رہا ہے اس کو کرنے دیں. سمجھتے ہیں؟ کھانے پینے کی جو محرم میں چیزیں آتی ہیں بدعت ہیں بھائی, واپس کر دیں محبت سے. نہیں پھینکیں نہیں, کسی غریب کو کھلا دیں, رزق کو ضائع نہ کریں.